हेलो सलाम, कैसी हैं आप सब। बैरून मुल्क बाहर के मुल्क रहने वाले लोगों से एक सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि कौन सा वीज़ा लगा के तुम बाहर गए हो, क्या तरीका किया तुमने, कैसे तुम्हें फलां वेस्टर्न कंट्री का पासपोर्ट मिला, कैसे तुम वहाँ पे जॉब कर रहे हो, कितना कमा रहे हो, घर अपना है कि नहीं है, खाना पीना मज़े का है कि नहीं, लग्जूरियस लाइफ है कि नहीं, कपड़े कौन से वाले पहन रहे हो, कपड़ों का कितना डिफरेंस है, जहाँ से वो शख्स गया होता है जिस मुल्क से, उससे रिलेटेड डिफरेंस पूछा जाता है कि पहले की लाइफ में और बाहर के मुल्क जाने के बाद जो ज़िंदगी होती है उसमें क्या फ़र्क है, करेंसी में कितना मज़ा है। अगर कोई डॉलर में या जैसे कनाडा में रह रहे हैं या अमेरिका में, यूके में, खासतौर पे इन कंट्रीज़ में रह रहे हैं, तो लोग पूछते हैं अपनी करेंसी का और इन करेंसीज़ का रेट में फ़र्क। ज़ाहिर है पाकिस्तान इंडिया हो गया, इन कंट्रीज़ में डॉलर पाउंड ये ऐसे एक जादुई एक बहुत ही इन करेंसीज़ को ऐसे समझा जाता है जैसे तमाम मुश्किलात का हल सिर्फ डॉलर में है, पाउंड में है। लेकिन कभी किसी ने नहीं पूछा कि तुम्हें सुकून है वहाँ जाकर, कि तुम बाहर की कंट्री में रह रहे हो, वहाँ पर रहते हुए तुम्हें नींद ठीक से आती है कि नहीं आती, तुम्हारा दिल मुतमईन है। अगर तुम हंसते हुए दिख रहे हो कि तुमने अगर साफ कपड़े भी पहने हैं, अच्छे कपड़े, महंगे ब्रांड्स पहने हैं, लेकिन क्या तुम खुश हो? तुम्हारी आवाज़ में वो खनक सुनाई नहीं दे रही, वो चहचहाहट नहीं है, तुम्हारे चेहरे पे वो सुकून नहीं है। जब तुम अपने मुल्क में होते थे तो तुमने सादे कपड़े पहने होते थे, लेकिन तुम बहुत पुरतमाद होते थे। अब तुम्हारे चेहरे पे बेचारगी नजर आती है, थकावट नजर आती है, तुम्हारी आंखों के नीचे हल्के पड़े हुए नजर आते हैं। ये कोई नहीं कहता, और अगर किसी को नजर भी आता होगा वो फील भी करते होंगे ये फर्क, लेकिन कभी कोई आपको शो नहीं कराएगा। बाहर जो अमेरिका में, यूके में लोग रहते हैं, यूरोपियन कंट्रीज में अपने मुल्कों से दूर रहने वाले लोग हैं, अच्छी करेंसी जो कमा रहे हैं, उनके बेरौनक चेहरों को देखकर भी कोई उनको नहीं कहता, उनका सिर्फ वहाँ की करेंसी नजर आ रही होती है। कभी किसी ने उनका दिल का हाल नहीं पूछा, ना उनके चेहरे को देखकर बोला कि तुम बहुत उदास लग रहे हो, या कोई फीमेल रिश्तेदार गई है, कोई बहू बेटी गई है बाहर के मुल्क, उसके चेहरे पे परेशानी है, उसकी आवाज में जो पहले खनक होती थी, वो हंसती रहती थी, खुश थी। जब वो बाहर के मुल्क जाती है, चाहे वो ब्याह कर दूसरे मुल्क जाए, चाहे वो हस्बैंड के साथ सात समुंदर पार चली जाए, लोगों को एहसास होता है, पता होता है, लेकिन कोई ना बताता है ना पूछता है कि तुम्हारी जिंदगी में सुकून है कि नहीं है, और फिर उसका हल बताना तो दूर की बात है। तो हम अक्सर औकात सहेलियां यहाँ पर, जाहिर है सबका गम एक है, परदेस, चाहे वो इंडिया में रह रहे हैं, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, बल्कि सारी दुनिया में जहाँ पर उर्दू, हिंदी, पंजाबी समझने वाले लोग हैं, जब वो यहाँ अमेरिका में आसपास कम्युनिटीज़ में इकट्ठे बैठते हैं तो उनके दिलों में कोई एक दूसरे के मुल्कों के खिलाफ नफरत नहीं होती है। सब एक जगह बैठते हैं, एक जगह बैठ के खाते हैं, बातें करते हैं। सबका गम एक होता है, परदेस का गम। जब सब ये बातें डिस्कस करते हैं तो सबका मौक़िफ़ एक होता है कि जितना मर्जी बिजी रहने की कोशिश करें, जॉब कर लें। ख़वातीन भी जॉब करती हैं यहाँ पर, टीनेजर बच्चे भी करते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि इनको पैसे की लालच है तो करते हैं। 50% लोगों ने अपने बिल्स पे करने होते हैं, घरों के खर्चे, अपनी फ़ीस पे करनी होती है। 50% वो अपना टाइम अच्छा स्पेंड करने के लिए कि घर बैठकर वहशत में परेशान होने से बेहतर है, डिप्रेशन का मरीज़ होने से बेहतर है कि कोई काम कर लिया जाए, कुछ घंटे कहीं जॉब कर लें, उससे पैसे भी आ जाते हैं और अच्छा टाइम स्पेंड हो जाता है। और एक और भी बड़ी मज़ाहिया बात एक सहेली ने बोली कि अच्छा है घरों में रहकर जो तंग और बंद घर होते हैं उनके अंदर हीटर में रहकर अपनी सारी स्किन को ड्राई करने से बेहतर है, या अंदर कूलिंग में रह कर अपने जिस्म का सत्यानाश करने से बेहतर है कि बाहर जाके जॉब कर लेते हैं। तो ये आज तक वैसे किसी ने नहीं बोला कि क्या मुसलसल एसी में रहें 24 घंटे, आप मुसलसल हीटर में रहें 24 घंटे, उससे भी आप के मूड में फ़र्क आ जाता है, आप मेंटली फिज़िकली परेशान हो जाते हैं। लोग सिर्फ करेंसी देखते हैं, कमाई देखते हैं, आपका लाइफस्टाइल देखते हैं, आप जॉब करते हैं नहीं करते हैं, इस तरह की बातें लोग देखते हैं। सुकून की बात मैंने करनी थी इस वीडियो में कि अगर आप चलें, अब सारी बात कर देते हैं, अगर आप परदेश में हैं या परदेश में नहीं भी हैं, अपने मुल्क में भी हैं, जहाँ पे आप पैदा हुए हैं वहाँ पे ही हैं, आपके पेरेंट्स जिंदा हैं या नहीं हैं, आप एक बच्ची हैं अपने मुल्क में,
اپنی شادی شدہ زندگی گزاری ہیں، آپ شادی شدہ لڑکی ہیں، پردیس میں زندگی گزار رہی ہیں، تو آپ سکون کیسے لیتے ہیں؟ اگر دیکھا جائے کہ سکون کے لیے لوگ کیا کرتے ہیں، زیادہ تر لوگ کرتے ہیں کہ باہر آؤٹنگ کے لیے چلے جاتے ہیں، شاپنگ کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں، اگر شاپنگ نہیں ونڈو شاپنگ کر لیتے ہیں، یا باہر واک کے لیے چلے جاتے ہیں، اپنے نیبرز کی طرف چلے جاتے ہیں، کسی گراؤنڈ میں چلے جاتے ہیں۔ تو اگر ٹیبلٹس کی بات آتی ہے، وہ تو پھر بہت فضول اور غلط حرکت ہوتی ہے، جو لوگ سکون حاصل کرنے کے لیے دوائیاں لیتے ہیں، یا وہ سلیپنگ پلز وغیرہ بھی لے لیتے ہیں تاکہ ہمیں نیند آ جائے۔ ہمارے ذہن میں جو وحشت ہے، سوچوں کی جو جنگ ہو رہی ہے، پریشانی ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو کچھ لوگ بس دوائیوں کی طرف جاتے ہیں۔ بہت کم آج کل لوگ ہیں، آج کل بہت سچ میں کم لوگ ہیں جو ایک چار دیواری کے اندر رہتے ہوئے بھی پرسکون ہیں، اور اس کے لیے ان کو سمجھانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی کسی کو۔ وہ تھراپی کے لیے جائیں کہیں پہ، وہ ڈھیر سارے لوگوں کے بیچ میں بیٹھیں گے تو وہ فریش ہوں گے۔ بہت لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو گروپس میں ڈیلی ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، وہ کمپنی میں کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہر ویک اپنے فرینڈس کے ساتھ بیٹھتے ہیں جا کے، لیکن ڈھیر سارے لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کر بھی اداس ہوتے ہیں۔ تو مین جو کنسرن ہے، پوائنٹ ہے اس ویڈیو کا، کہ آپ اگر چار دیواری کے اندر ایک گھر کے اندر بھی ہیں، اکیلے بھی ہیں، یا آپ باہر بھی کہیں ہیں، تو آپ سکون کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ میڈیٹیشن، عبادت، نماز، اللہ کو یاد کرنا، صرف یہ چیز ہے جو آپ کو سکون دے سکتی ہے۔ اس لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ یہ ساری باتیں ہم لوگ سالوں سے کرتے آ رہے ہیں، ایک دوسرے کی سٹوریز سنتے ہیں، بچوں کی بھی، ٹین ایجر بچوں کی بھی، اور پردیس میں رہنے والے لوگوں کی بھی، اور جو اپنے اپنے آبائی ملکوں میں رہ رہے ہیں ان لوگوں کی بھی ہم سٹوریز سنتے ہیں۔ سب سچویشنز میں سب کی بیماری کا، بے سکونی کا حل ایک ہی نظر آتا ہے کہ صرف آپ، کیونکہ میں میڈیٹیشن اس لیے بولا تھا کیونکہ کافی زیادہ میرے اس چینل کے سبسکرائبرز ہندو بھی ہیں، کرسچن بھی ہیں، تو آپ لوگ میڈیٹیشن کریں، آپ پرے کریں۔ جب آپ پریشان ہوں، آنکھیں بند کریں، کلوز یور آئیز، فیل لائک یو آر ٹاکنگ ٹو یور گاڈ، یو آر ناٹ الون۔ اور جو مسلم ہیں وہ تو یہ تو ڈیفینیٹ بات ہے، وہ نماز پڑھتے ہیں۔ اگر وہ ڈیلی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، وہ 5 وقت کی دن میں نماز نہیں پڑھ رہا ہے، وہ چلیں 2 دن میں ایک بار اس نے نماز پڑھی ہے یا ہفتے میں ایک بار پڑھی ہے، وہ آپ کو خود فرق بتائے گا کہ جب اس نے نماز پڑھی، اس نے سجدہ کیا، تو اس کے دل کی حالت کیا ہوئی، اس کے دل کی بے چینی، جو دماغ میں جب وہ سجدہ کرتا ہے تو وہ جو دماغ کے اندر پریشانی، وحشت تھی، وہ زمین کے اندر ہی کہیں دفن ہو گئی جب وہ سجدے کے لیے آگے نماز کے دوران زمین پہ اس کا ماتھا لگا۔ یہ آزمانے کی چیز ہے۔ اگر کسی نے کافی مہینے ہو گئے نماز نہیں پڑھی ہے، سال بھی ہو گیا ہے، کئی لوگوں کو سالوں ہو گئے انہوں نے نماز نہیں پڑھی، وہ بس پیسے کمانے میں لگے ہوئے ہیں، اپنی زندگی کو بغیر کسی مقصد کے بس گزارے جا رہے ہیں۔ آپ ایک نماز شروع کریں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کے اندر سکون کہاں سے آ رہا ہے۔ بس نماز پڑھ لیں، سوچیں نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی، ویڈیو میں بہت کام کی آپ کو بات بتائی ہے، بہت زیادہ لوگوں کے لیے یہ کام کی چیز ہے۔ بہت بار ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی دل کی باتیں نہیں سمجھ پاتے ہیں، ایک دوسرے کی پریشانی کو دور نہیں کر پاتے ہیں، تو بس پھر وہ بھی بہترین ٹائم ہوتا ہے کہ آپ نماز پڑھیں، پرے کریں، کیونکہ جس نے ہمیں بنایا ہے وہ ہی ہمارے دماغ کو، دل کو سکون دے سکتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، اور میرے چینل کی کسی بھی ویڈیو سے آپ کا فائدہ ہو مجھے دعا میں ضرور یاد رکھا کریں۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ زیادہ تر لوگ جو ویڈیو دیکھ لیتے ہیں انہوں نے سبسکرائب بھی نہیں کیا ہوا، اور جنہوں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے وہ ویڈیو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ اور آپ کو پردیس میں یا آپ کے آس پاس، آپ کے اپنے ملک میں اگر کوئی اداس پریشان نظر آتی ہے، خاص طور پہ خاتون نظر آتی ہیں، ان کے ساتھ یہ ویڈیو لازمی شیئر کریں، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اور آپ کو کوئی میڈیکل کنڈیشن کا سامنا کرنا پڑے، آپ کو تھراپی کی ضرورت پڑے، آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے۔ اپنے آپ کو چار دیواری کے اندر رہتے ہوئے زندگی کو پرسکون کیسے بنانا ہے، تو آئی تھنک یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کی ہیلپ کر سکتی ہے۔ اور ایک بات جو میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو کہتی ہوں پیرنٹس کے متعلق، تو آج کے ٹاپک میں پیرنٹس کی خدمت کریں، پیرنٹس کا دھیان رکھیں، اس سے بھی آپ کو دلی سکون ملے گا۔
اور اس سے بھی زیادہ مزے کی بات، جب اپنے پیرنٹس کا دھیان رکھتے ہیں، ان کے دل سے دعا نکلتی ہے اور وہ پھر اپنے اللہ سے، اپنے خدا سے آپ کے لیے سچے دل سے دعا مانگتے ہیں کہ آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں، اور سچ میں پھر آپ کی زندگی میں سکون آ جاتا ہے، آپ کو ٹھیک سے نیند آتی ہے، آپ کو اپنے آس پاس پازیٹیوٹی فیل ہوتی ہے، آپ بہت خوش فیل کرتے ہیں۔ تو اپنے پیرنٹس کا، اپنے ماں باپ کا دھیان رکھا کریں، ان کی ہر شریف بات پہ جی بولا کریں، اور اپنے ماں باپ کی دوائیوں کا، ان کی ضرورت کی چیزوں کا دھیان رکھیں، ان کو لا کے دیا کریں، ان کے لیے ایک پرسنل الماری رکھ دیں، ان کے کمرے میں ان کی چیزیں لا کے رکھا کریں، کوئی کسی کو بھی اجازت نہ ہو ان کی چیزوں کو چھیڑنے کی۔ دیکھیے گا وہ پھر آپ کے لیے ڈھیروں ڈھیر دعائیں کریں گے، اور ان دعاؤں سے آپ کے وہ کام اتنی جلدی ہو جاتے ہیں جن کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی اور جس کے لیے آپ بے سکون ہو جاتے ہیں۔ تو جی ہاں جی، سکون حاصل کرنا ہے زندگی میں، چاہے آپ پردیس میں ہیں، چاہے آپ اپنے ملک میں ہیں، اپنے ماں باپ کا دھیان رکھیں۔ اللہ حافظ۔